السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. اللهم انتقني بالهدى والهم التقوى، ووفقني للتي هي أزكى. أما بعد، شيخ سلام مسألة إشكات كي أستبنيان شيخ مفتي أعظم كشمير مولانا مفتی بشیر الدین صاحب یم زن میر محفل یت مقدس مقامس پہ یت مقدس یتس مز یت مقدس دہس پہ نزول قرآن احتمال زن مسلمان ہن بنیادی اساس ییتس کالس مسلمانس نش قرآن مسلمان ام سند وجود ام سند طاقت ام سند دنیا آباد کے موقع پر جامع مسجد بیرو میں نزول قرآن کے بارے میں کچھ بیان کرنے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں سبھی نماز گزار روزہ دار سبھی مل کر دعا کرتے ہیں کہ اے پالنے والے ہمیں قرآن پڑھنے اسے سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور ہمارے فکر ہماری ذکر ہمارا حیات ہماری نماز ہمارے قبر میں قیامت میں قرآن کو ہمارے لیے روشنی قرار اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جس کی انہوں نے قرآن میں تعریف کی ہے انہیں ہمارے لیے مشعل قرار دے اور جن سے تم نے قرآن میں اپنی غذائی کا اعلان کیا ہے ان سے غذا رہنے کی توفیق عنایت فرما اور ائمہ نور اور اصحاب نور کی پیروی کرنے کی صلاحیت بلیا تک عطا فرما آمین یا رب العالمین. اللہ کی بارگاہ میں اس نعمت نصیب فرمانے کی امید سے اس بابرکت موقع پر قرآن کے بارے میں وقت کی محدودیت کے پیش نظر صرف تین نکات کی طرف اسباب نظر کو اشارہ کرنا چاہوں گا. ایک، قرآن ہر اعتبار سے معجزہ ہے. اپنے الفاظ کے اسلوب میں، اپنے لہجے میں، فصاحت میں، بلاغت میں اور معنی کے اعتبار سے معجزہ ہے. آغاز سے لے کر دعوت دیتا رہا ہے کہ ایک سورہ یا ایک آیت لا کے دکھائیے، تب سے لے کر آج تک کوششیں جاری ہیں کہ قرآن کے دعوی کو غلط ثابت کر رہا ہے، لیکن ابھی تک ناکام رہے ہیں اور آئندہ بھی ناکام رہیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب یمامہ اور مسلمہ قذاب کا جنگ پیش آیا اور ان میں 70 قاری قرآن مارے گئے، اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اگر ایک اور جنگ ہوگی سارے قاری مارے جائیں گے اور قرآن ختم ہو جائے گا. اس لیے خلیفہ اول حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے زید بن ثابت جو کہ قاطبان رحم میں سے تھے اور دوسرے پانچ مہاجر انصار کے ہمراہ ذمہ داری سونپی کہ قرآن اس کے جو مختلف طریقوں سے محفوظ کیے گئے تھے سب کو ایک ترتیب کے ساتھ جمع کر اس طرح قرآن جمع کیا گیا اور اس کی نسخہ برداری کی گئی اور مسلمان خلافت کے لیے بھیجے گئے. اور تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے کے زمانے تک اسی قرآن کی اتباع ہوتی رہی اور جب حضرت عثمان کے زمانے میں بنی تمیم اور دوسرے قرآنی نسخوں میں اختلاف ہوا تب عبداللہ بن مسعود اور دیگر صحابہ نے حضرت عثمان کو لکھا کہ لوگ قرآن کی تلاوت کرنے اور نقل کرنے میں جن سلیقوں کو استعمال میں لاتے ہیں ان سے اختلاف پیدا ہوا ہے. اور صحابیوں پر مشتمل جن میں زید بن ثابت بھی شامل تھے نے ان قرآنی نسخوں جو کہ حضرت ابوبکر اور اس کے بعد حضرت عمر اور اس کے بعد خود حضرت عثمان کے پاس تھا کے ساتھ موازنہ کر کے ایک نسخہ تیار کیا گیا جس کے ساتھ نسخے بنائے گئے اور انہیں مکہ، مدینہ، مصر، کوفہ، بصرہ،
बहरीन और यमन के लिए रवाना किया गया और इसके बाद कराज का मौजू पेश आया। कुरान में से एक आसिम कूफी जिन्होंने क़िरात अमीर अल-मोमिनीन अली अबी तालिब अलैहिस्सलाम से सीखी थी और यही उस्मान कुरान और आसिम कूफी की क़िरात के साथ मुताबिकत रखने वाला कुरान हम सब मुसलमानों के हाथों में मौजूद है। अब्दुल मलिक के ज़माने में इसके उसके हुक्म से इसमें नुक़्त गुज़ारी हुई जिससे उसकी तिलावत आसान हो गई। फिर हलील बिन अहमद नहवी की इराक ज़बर ज़ेर पे सुकून तनवीन मद और तशदीद की तख़लीक़ से कुरान मजीद पढ़ना बिल्कुल आसान बन गया। इस तरह कुरान की तकवीन में दो सदियां गुजर गई हैं लेकिन इसमें किसी किस्म का इन्हराफ या तहरीफ नहीं हुआ जो कि इस आसमानी किताब का अजीम मौजज़ा है। क्यों ना हो, आखिर अल्लाह ने खुद इसकी हिफाजत की जमानत फरमाई है। खुलफाए राशिदीन रज़ियल्लाहु अन्हु और आइने हुना अमीर अल-मोमिनीन अली बिन अबी तालिब से कायम आले मोहम्मद इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम तक सभी इसी कुरान जो मेरे और आपके पास है की तिलावत करते आए हैं जिससे वाजह होता है कि शिया और सुन्नी के दरमियान हकीकत में इस्लाम के किसी भी उसूल पर इख्तलाफ नहीं बल्कि ताबीर और तफसीर अलग अलग बयान हुए। तीन, जरूरत इस बात की है कि हम सब कुरान को समझने और इस पर अमल करने का ऐसा तरीका इख्तियार करें कि रोज कयामत में रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह की बारगाह में शिकायत करेंगे वकाल रसूल या इन कौम इत्तखज़ू हाज़ा अल-कुरान मज़कूरा और पैगंबर कहेंगे कि ऐ परवरदिगार मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ रखा था कि ज़ुमरे में शामिल न हो। وَمَعَلِنَا لَبَلَا وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ.